اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت سنبھال لی تھی تو اس کے بعد کیا مسائل و مشکلات پیش آئے. تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کے لشکر کی روانگی. اور سب سے پہلے جو مسئلہ آیا وہ آیا روانگی کا کہ جو لشکر تھا اس کو روانہ ہونا چاہیے یا نہیں چاہیے تھا. بعد ہم بات کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علالت کو دور سمجھ کر لشکر کی اہمیت کو سمجھا. شام سے روانہ ہوئے, ابھی ٹھہرا ہی ہوا تھا تو کچھ ٹائم بعد قتال کی خبر موصول ہوئی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب خلافت سنبھال لی تو کہا کہ لشکر کو روانہ کیا جائے. ابھی اس لشکر کو روانہ نہیں کیا جانا چاہیے تھا تو ہمیں اطلاعات موصول ہوئی ہیں تو وہ قبائل جو مدینہ کے اطراف میں داخل ہو رہے تھے وہ گوشت کا دینے سے انکار کر رہے تھے. فالس پروفٹ کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں تو اگر آپ نے لشکر روکا مدینہ خالی کر دی آپ نے لشکر روک دیا تو مدینہ خالی کر دیا تو ان قبائل کو موقع مل جائے گا یہ حملہ کر دیں گے. اپنے خیالات کا اظہار کر دیا. اللہ کی پیروی کرنی ہے مجھے. آپ نے جو یہ لشکر روک دیا تھا پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ابوبکر صدیق انہوں نے ہر لشکر کو روانہ کیا. ذریعہ موتا, کیا